السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، جناب دلدار خان قادری ایک دفعہ پھر ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے. ماشاءاللہ ہمارے پاس دو فیمیل ہے بھائی، ایک ناگرام اور ایک امرت سے بیتل. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں بھائی جان، جس پانی بھی لینی ہے وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر 0308 69 20 101. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے.